नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन कुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 47 पढ़ेंगे। गौर और तवज्जो के साथ सुनिएगा। या बनी ए औलाद इसराइला, यकूब अलैहिस्सलाम की अस्कुरू तुम याद करो नेमती मेरी नेमत अल्लती जो अनअमतु मैंने बख्शी अलैकुम तुम पर व अन्नी और ये कि मैंने फज़लतुकुम तुम्हें फजीलत दी मैंने अलल आलमीन ज़माना वालों पर। बमावरा तर्जुमा ए औलाद यकूब मेरी इस नेमत को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम की और मैंने तुम्हें तमाम दुनिया पर फजीलत अता फरमाई। अब इसकी तफसीर पढ़ते हैं और समझते हैं। रब्ते कलाम बनी इसराइल को दूसरा खिताब। बनी इसराइल से पहले खिताब में कुछ बातों का हुक्म दिया और कुछ कामों से मना किया था। अब दूसरे खिताब का आगाज भी निहायत दिलकश अंदाज में करते हुए नेमतों की याद दहानी करवाने के बाद क़यामत के दिन की होलनाकियों से डराते हुए बतलाया है कि दुनिया की अदालतों में असर व रसूख, सिफारिश, रिश्वत या जुर्माना देकर तुम छूट जाते हो। रब किबरियाई की अदालत में यानी अल्लाह ताला की अदालत में मुजरमों का छूटना महाल और नामुमकिन है। वहाँ सच्चा ईमान और नेक कमाल के अलावा कुछ भी काम नहीं आएगा। यानी कि हम दुनिया में तो कुछ लोग रिश्वत दे के सिफारिश करा के कुछ न कुछ अपने काम करवा लेते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की अदालत में क्या होगा कि वहाँ पे हमें छुटकारा नामुमकिन है। वहाँ क्या चलेगा, वहाँ पे हमारा क्या काम आएगा? नंबर 1 सच्चा ईमान और दूसरा नेक अमाल। यानी सच्चा ईमान और नेक अमाल के अलावा कुछ भी काम नहीं आएगा। यहाँ से बनी इसराइल की अदालती निज़ाम का अंदाजा होता है कि उन्होंने किस कदर उसे तबाही के घाट उतार दिया था। आदमी के ज़मीर को राग़िब करने और झंझोड़ने के लिए इनामात का वादा और खौफ निहायत मुअस्सर साबित होते हैं। यहाँ खौफ दिलाने के बाद एहसानात का जिक्र किया गया है, क्योंकि पिछले खिताब में फरमाया था कि अगर तुम अहद की पासदारी करोगे तो हम तुम्हें दोबारा नेमतें अता करेंगे ताकि इनके ज़मीर में एहसास और हया पैदा हो, जिस बिना पर वो इस्लाम की मुखालफत से बाज आ जाए। यानी कि अल्लाह ताला ने कितनी नेमतें, कितनी बनी इसराइल पर इनामात किए। कुरान पाक की मुख्तलिफ सूरतों में अल्लाह ताला ने बताया कि बनी इसराइल पर अजीमुल शान एहसानात किए। यानी नंबर 1 के जोर इस्तबदाद से निजात दी और क्या किया कि हमने बनी इसराइल को जिल्लत अमेज अजाब से निजात दी, दरिया में रास्ता बनाया। जब हमने तुम्हारे लिए दरिया को फाड़ा और तुम्हें निजात दी और बछड़े की परस्तश के बाद तौबा कबूल की, फिर हमने तुम्हें माफ कर दिया, दोबारा जिंदगी अता की, फिर हमने तुम्हें मौत के बाद तुमको जिंदा किया ताकि तुम शुक्र अदा करो। बादलों का साया किया और हमने तुम पर बादलों का साया किया, यानी मन सलवा तारा और मन सलवा नाजिल किया और 12 चश्मे जारी किए, पत्थर से 12 चश्मे फूट निकले, दुनिया में हुक्मरान बनाया और तुम्हें बादशाह बनाया, अक़वाम आलम पर इज्जत अता फरमाई। मैंने तुम्हें अक़वाम आलम पर फजीलत दी, जो कुछ बनी इसराइल को दिया वो किसी और को ना दिया, और जो कुछ तुम्हें दिया सारे आलम में से किसी को ना दिया। तो आतर के साथ अंबिया अलैहिस्सलाम भेजे गए। हमने मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बहुत से रसूल भेजे। यानी कि अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा इनामात और बनी इसराइल की कौम पर नाजिल किए थे, उन्हें अता किए थे।
تو اب اس آیت سے یعنی کون سے مسائل پیش ہوئے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو نعمت اور فضل سے نوازے تو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. یعنی اللہ تعالیٰ یعنی جو چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے، جو نعمتیں دی اس نے بن مانگے ہمیں کروڑوں نعمتیں عطا کی. دیکھو اللہ تعالیٰ نے کیا کچھ ایک انسان کے لیے، دیکھو ساتوں آسمان بنائے، زمین بنائی، پہاڑ، سمندر، بارشیں، کھانا پینا، نباتات، سب کچھ ایک انسان کے لیے بنایا. تو اللہ تعالیٰ کیا اس میں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب تمہیں اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں سے نوازے، اپنے فضل سے نوازے تو اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ جو انسان شکر گزار ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اور نعمتیں عطا فرماتی ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور کل امت مسلمانوں کو ہمیشہ شکر گزار بنائے. آمین یا رب العالمین. اگلی آیت پڑھتے ہیں 48. وَاتَّقُوا اور ڈرو یومن اس دن لا تجزی بدلہ نہ بنے گا نفسن کوئی شخص ان نفسن کسی کا شیئن کچھ ولا یقبل اور نہ قبول کی جائے گی منہا اس سے شفاعتن کوئی سفارش ولا یؤخذ اور نہ لیا جائے گا منہا اس سے عدلن کوئی معاوضہ ولا اور نہ ہم ینصرون ان کی مدد کی جائے گی. اور اس دن سے ڈرو جب کوئی کسی کے کام نہیں آ سکے گا اور نہ سفارش قبول ہوگی اور نہ کسی سے فدیہ لیا جائے گا اور نہ وہ مدد کیے جائیں گے. اب اس کی تفسیر پڑھتے ہیں. ربط کلام. بنی اسرائیل سے دوسرا خطاب جاری ہے. دنیا کی عدالتوں میں مجرم جن طریقوں سے بچ جاتے ہیں وہ 4 ہیں. نمبر 1 حقیقی مجرم کی جگہ دوسرے کو پھنسا دینا. نمبر 2 شخصی سفارش کے ذریعے مجرم کو بچا لینا. نمبر 3 رشوت کے ذریعے بچ نکلنے میں کامیاب ہونا. نمبر 4 سیاسی دباؤ کے ذریعے مجرم کا رہائی پانا. یہاں بنی اسرائیل کو مخاطب کرتے ہوئے ہر فرد کو باور کرایا جا رہا ہے کہ یہ ہتھ کنڈے دنیا کی بے انصاف عدالتوں، رشوت خوروں، ججوں، کمزوروں، غلط عدالتی نظام میں تو چل سکتے ہیں جس وجہ سے مظلوم سر چھپاتے اور ظالم دندناتے پھرتے ہیں، لیکن اللہ کی عدالت میں ان باتوں کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. محشر کے میدان میں کسی مجرم کو دم مارنے اور آنکھ اٹھا کر دیکھنے، بلا اجازت بولنے کی بھی جرات نہ ہوگی. اس دن کوئی نفس کوئی متاع کام نہ آئے گا. قرآن مجید نے ان اصولوں کو مختلف مقامات اور انداز میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے تاکہ کسی مجرم کے دل میں چھوٹ جانے کا تصور بھی پیدا نہ ہو سکے. بخاری کی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں جب یہ آیت اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور فرمایا اے قریش کے لوگوں اپنے لیے کچھ کر لو، میں تمہیں اللہ کے عذاب سے کوئی فائدہ نہیں دے سکوں گا. اے بنی عبد مناف میں تمہیں اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکوں گا. اے عباس بن عبد المطلب میں تمہیں اللہ کے عذاب سے کچھ فائدہ نہیں دے سکوں گا. اے صفیہ رسول کی پھپھی میں تمہیں اللہ کے عذاب سے کچھ فائدہ نہیں دے سکوں گا. اے فاطمہ بنت محمد میرے مال سے جو چاہتی ہے مانگ لے، میں تجھے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکوں گا. دیکھیں اس حدیث سے کیا پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی ہمیں نہیں بچا سکتا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، کوئی کسی کی سفارش نہیں کر سکے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دن ہمیں اپنی رحمت سے بخش دے. ایک اور حدیث مسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کی ایک مقبول دعا ہوتی ہے، ہر نبی نے اپنی دعا کرنے میں جلدی کی. میں نے اپنی دعا کو قیامت کے دن اپنی امت کی سفارش کے لیے بچا کر رکھا ہوا ہے اور میری امت کے ہر اس شخص کو فائدہ دے گی جو اس حال میں مرا کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا تھا. تو اس حدیث سے کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش کریں گے، اس شخص کو یہ فائدہ دے گی جو
حالت ایمان کی حالت میں مرا اور کسی کو اس نے اللہ کا شریک نہ ٹھہرایا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری موت کو، میری، آپ کی، کل امت مسلمانوں کی موت کو ایمان پر ہمارا خاتمہ بالخیر کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر موت دے. آمین یا رب العالمین. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں شرک سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر شرک سے بچائے، اور کل امت مسلمانوں کو، مجھے، آپ کو، اور کل امت مسلمانوں کو. آمین یا رب العالمین. اور اس آیت میں کیا کیا مسائل پیش ہوئے؟ نمبر 1، قیامت کے دن رشتہ داروں غلط سفارش اور مال مجرم کو کوئی فائدہ نہیں دیں گے. سفارش کی گنجائش نہیں. کون ہے جو اللہ کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے؟ دوستی اور سفارش کام نہ آئے گی. مجرموں کو سفارش کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی. ظالموں کا کوئی دوست ہوگا نہ سفارشی. کافروں کا کوئی سفارشی نہیں ہوگا. بزرگ اور سردار بھی سفارش نہ کریں گے. تو اس سے کیا پتہ چلا کہ وہاں پر کوئی کسی کی سفارش نہیں کر سکے گا، کوئی کسی کے کام نہیں آ سکے گا. وہاں انسان کے اپنے اعمال کام آئیں گے. تو ابھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا، کس لیے بھیجا؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے ہمیں بھیجا. اور یہ دنیا کیا ہے؟ یہ ہمارا امتحان گاہ ہے. اس میں جو ہم کرتے ہیں، جو کوئی بھی کام کرتے ہیں، تو اس کا ہمیں جواب دہ ہونا ہوگا. اور کیا کام آئے گی؟ ہماری نیکیاں، ہمارے نیک اعمال. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ عمل کرنے کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے ایسے کام لے لے جو ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے. آمین یا رب العالمین. آیت نمبر 49 پڑھتے ہیں. وَإِذْ، اور جب، نَجَّيْنَاكُمْ، ہم نے تمہیں رہائی دی، من سے، آل فرعون سے، یسومونکم، وہ تمہیں دکھ دیتے تھے، سوء، برا، العذاب، عذاب، یذبحون، وہ ذبح کرتے تھے، ابناءکم، تمہارے بیٹے، ویستحیون، اور زندہ چھوڑ دیتے تھے، نساءکم، تمہاری عورتیں، وفی ذالکم، اور اس میں، بلاء، آزمائش، من سے، ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، عظیم، بڑی. بامورا ترجمہ. اور جب ہم نے تمہیں فرعونیوں سے نجات دی جو تمہیں بدترین عذاب دیتے تھے، اور وہ تمہارے لڑکوں کو مار ڈالتے اور تمہاری لڑکیوں کو چھوڑ دیتے تھے، اس میں تمہارے رب کی طرف سے بڑی آزمائش تھی. اس کی تفسیر اور ربط کلام. بنی اسرائیل سے خطاب جاری ہے، اور اس میں 2 احسانات کا تذکرہ فرما کر نصیحت کی گئی ہے. اہل تاریخ بنی اسرائیل پر فرعون کے بدترین مظالم کی 2 وجوہات تحریر کرتے ہیں. ایک جماعت کا نقطہ نگاہ یہ ہے کہ اس وقت کے نجومیوں نے فرعون کو اس بات کی خبر دی کہ بنی اسرائیل میں ایک ایسا بچہ پیدا ہونے والا ہے جو بڑا ہو کر تیرے اقتدار کو چیلنج کرے گا. دوسرے لوگوں کا خیال ہے کہ بنی اسرائیل کی بڑھتی ہوئی افرادی قوت کے خوف سے فرعون نے ان کے بچوں کو قتل کرتے اور عورتوں کو باقی رکھنے کا حکم جاری کیا تھا. یاد رہے کہ بنی اسرائیل کے جوانوں کا قتل عام اور ان کی بیٹیوں کو باقی رکھنے کا معاملہ 2 ادوار میں ہوا. ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے وقت، اور دوسری مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کی نبوت کے بعد. یہاں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو اپنی نعمتوں کا احساس، آخرت کا خوف اور ان کی ماضی کے المناک دور کا حوالہ دیتے ہوئے سمجھایا ہے کہ آج تم کمزور اور بے خانمہ مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہو. تمہیں وہ وقت بھی یاد رکھنا چاہیے جب فرعون تمہارے جوانوں اور نونہالوں کو سر عام ذبح کرتا تھا، تمہاری ماؤں اور بہو بیٹیوں کو باقی رہنے دیتا تھا. قرآن مجید نے اسے بلائے عظیم قرار دے کر ان تمام مضمرات کی طرف اشارہ کیا ہے جو مظلوم اور غلام قوم کو پیش آیا کرتے ہیں. ظالم مظلوم کی بہو بیٹیوں کے ساتھ وہ سلوک کیا کرتے ہیں جس کے تصور سے رونقیں کھڑے ہو جاتے ہیں. اے بنی اسرائیل، پھر اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان عظیم کرتے ہوئے ان مظالم سے تمہیں نجات دلائی اور تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارے بدترین دشمن کو ذلت کی موت دیتے ہوئے اسے ہمیشہ کے لیے نشان عبرت بنا دیا. کس کو؟ فرعون کو. اس سے دنیا میں تمہاری عظمت اور سچائی اور بزرگی کی دھوم مچ گئی، اور بنی اسرائیل کے لیے دریا رک گیا، اور ان کی آنکھوں کے سامنے دنیا کا بدترین مغرور، سفاح، خدائی اور مشکل کشائی کا دعویٰ کرنے والا
डुबकियां लेते हुए तबाही देता रहा कि लोगों में मूसा अलैहिस्सलाम और उसके रब पर ईमान लाता हूँ, लेकिन आवाज आई कि तेरा ईमान हरगिज कबूल नहीं होगा, अब तुझे आइंदा नस्लों के लिए निशाने इबरत बना दिया जाएगा। क़यामत के दिन मजलूम बच्चियां इस तरह सवाल करेंगी और जिंदा दरगोर लड़की से पूछा जाएगा वो किस जुर्म में मारी गई थी। यहाँ इंतबाह किया गया कि जो बच्चों को कत्ल करते हैं, क़यामत के दिन वो बच्चा अल्लाह ताला की बारगाह में फरियाद करेगा है कि मौला करीम, आज इस जालिम से पूछा जाएगा कि मुझे किस जुर्म की पादाश में कत्ल किया गया था, बेशक कातिल वालिदैन ही क्यों ना हो। जुल्म के बारे में रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जुल्म क़यामत के दिन अंधेरे होंगे, यानी जो जुल्म होगा अंधेरों की शक्ल में होगा। अब इस आयत में क्या क्या मसाइल पेश हुए बयान किए गए। नंबर 1 कि फ़िरौन बनी इसराइल पर जुल्म करता था। फ़िरौन बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल और लड़कियों को जिंदा रखता था। जुल्म मजलूम पर भारी आजमाइश होती थी और अल्लाह ताला ने फ़िरौन को डुबोया और बनी इसराइल को बचा लिया। फ़िरौन के कौन कौन के मज़ालिम थे? फ़िरौन ने अपनी कौम में तबकाती कशमकश पैदा की। बनी इसराइल कत्ल और गारत के अज़ाब में 2 मरतबा मुब्तला किए गए। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को इक़्तिदार बख्शा ताकि फ़िरौन को अपनी कुदरत दिखलाए। फ़िरौन ने जुल्म करने के लिए मेखें तैयार की हुई थीं। फ़िरौन ने अपनी बीवी पर इसलिए जुल्म किया कि वो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आई थी। आयत नंबर 50 पढ़ते हैं। वाइज और जब फरकना हमने फाड़ दिया बिकुम तुम्हारे लिए अलबहरा दरिया फअनजैना कुम फिर तुम्हें बचा लिया वगरकना और हमने डुबो दिया आले फ़िरौन को व अंतुम तंजुरून और तुम देख रहे थे। और जब हमने तुम्हारे लिए दरिया को फाड़ दिया और तुम्हें इससे बचा लिया और फ़िरौनियों को तुम्हारी नजरों के सामने दरिया में गार कर दिया। यानी कि अल्लाह ताला ने क्या किया था कि अल्लाह ताला ने दरिया में रास्ता बना दिया था और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को बचा लिया था और उन आंखों के सामने, यानी वो जब वो पार हो चुके तो जब फ़िरौन की कौम फ़िरौन जा रहा था तो उन्होंने उनके नजरों के सामने उसको दरिया में गर्क कर दिया था। उस वक्त वो मान लाया था तो उस वक्त उसका ईमान लाना अल्लाह ताला ने क्या कहा, कबूल नहीं किया जाएगा और तुम्हें एक इबरतनाक लोगों के लिए बना दिया जाएगा। यानी इबरत, लोग इससे इबरत हासिल करें, यानी वो क्या था, इबरत अल्लाह ताला ने उसको बना दिया फ़िरौन को। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सही मायनों में कुरान और दीन समझने की तौफीक अता फरमाए और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।